अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अजान दे दें। الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور سورہ فاتر آیت 30۔ اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ یقیناً وہ لوگ جو اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور نماز کو قائم کرتے ہیں
اور جو ہم نے انہیں عطا فرمایا اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. رزقناہم ہر قسم کے وہ نعمتیں یا حوائج ضروریہ جو کچھ بھی ہم نے ان کو عطا فرمایا ہے, اس میں صلاحیتیں بھی شامل ہیں, آنکھیں, ناک, کان, قوت شامہ, قوت فکریہ, ہر قسم کی وہ صلاحیتیں جن سے انسان پیدا کیا گیا ہے. وہ انف لفظ سے مما رزقناہم کے تابع ہیں, جو کچھ ہم نے اسے عطا کیا ہے اس میں سے ہر اس چیز میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. سرم و علانیتن, چھپ کے بھی اور ظاہر طور پہ بھی. یرجون تجارت لن تبور, ایک ایسی تجارت چاہتے ہوئے جو کبھی ہلاک نہیں ہوگی, ایسی تجارت جو لامتناہی ہے, جس کا فیض ہمیشہ جاری رہے گا. بہت سی دنیا کی تجارتیں ہیں, پنپتی ہیں, نشو و نما پاتی ہیں, پھر ایک شخص کی زندگی میں نہیں تو اس کی اولادوں کی زندگی میں ہی تباہ و برباد ہو جاتی ہیں, کسی کو بھید نہیں ملتا کہ کیا ہوا. لیکن یہ ایسی تجارت ہے جس کے متعلق اللہ فرماتا ہے وہ نہ ہلاک ہونے والی, نہ ضائع ہونے والی, کبھی ختم نہ ہونے والی تجارت ہے. یہ وہ چاہتے ہیں. اس مضمون میں بھی جیسا کہ میں نے پہلے بیان کیا تھا, انفاق فی سبیل اللہ کے مضمون کو بعض دوسری نیکیوں کے ساتھ باندھا گیا ہے, ورنہ محض انفاق اپنی ذات میں کوئی چیز نہیں. بسا اوقات جو لوگ کہتے ہیں کہ جو روپیہ خرچ کرتے ہیں ان کو بہت اہمیت دی جاتی ہے, جو نہیں خرچ کر سکتے ان کو اہمیت نہیں دی جاتی, یہ سب نفس کے بہانے ہیں. عملاً جماعت کے نظام میں ہرگز امیر اور غریب میں قطعاً فرق نہیں ہے. تقویٰ کا فرق ہے, اگر کوئی غریب متقی ہو وہ ایک دھیلا بھی خدا کی راہ میں دے تو اس کی بھی عزت کی جاتی ہے, اور امیر اگر دے تو اس احساس کمتری کے نتیجے میں اس کی کوشش کو رد بھی نہیں کیا جاتا. یہ خیال کہ امیر کو اہمیت نہ دی جائے یہ بھی جاہلانہ خیال ہے جو احساس کمتری کے نتیجے میں پیدا ہوتا ہے. اگر برابر کی آنکھ ہے تو خدا کی راہ میں خدمت کرنے والوں کو ایک ہی طرح دیکھے گی, خواہ امیر ہو یا غریب ہو, یہ فرق آتا ہی نہیں ذہن میں. یہ وہ دیوار ہے ہی نہیں جو کہیں حائل ہوتی ہو. اس لیے جن لوگوں کو اس مضمون کا علم نہیں, اس کا شعور نہیں رکھتے, وہ اپنی ٹیڑھی آنکھ سے دیکھتے ہیں, سمجھتے ہیں یہاں یہ بات ہو گئی, وہاں وہ بات ہو گئی. حالانکہ اللہ کی خاطر خرچ کرنے والے اور اللہ کی خاطر خرچوں کو قبول کرنے والے, یہ عارضی جو راتیں لگائی ہوئی ہیں لوگوں نے بیچ میں, ان سے بالکل مبرہ ہیں. اس قسم کی کوئی روک ان کی راہ میں حائل نہیں ہوتی. ہر انسان بحیثیت انسان دکھائی دیتا ہے, اور اتقا وہی ہے جو اکرم وہی ہے جو اتقا ہو, جو حقیقتاً خدا سے ڈرنے والا اور پیار کرنے والا ہو, اس کو جو خدا تعالیٰ نے عزت بخشی ہے کوئی انسان اس کی عزت کو چھین نہیں سکتا, خواہ وہ امیر ہو یا غریب ہو. مگر اللہ تعالیٰ خرچ کرنے والوں کی کچھ صفات بیان فرماتا ہے کہ وہ خرچ کرنے والے جو میری خاطر خرچ کرتے ہیں یا ایسا خرچ کرتے ہیں جن کے متعلق میں اس بات کی ضمانت دیتا ہوں کہ وہ کبھی ختم نہیں ہوگا, ان کی صفات یہ ہیں. ان الذین یتلون کتاب اللہ, ہے یہ اللہ کی کتاب پڑھنے والے لوگ ہیں, قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں, اس پر غور کرتے ہیں, وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ, اور نماز کو قائم کرتے ہیں. وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ, پھر ان دو باتوں کے بعد خدا کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اس لیے ان کا وہ جو خرچ ہے وہ خدا کے نزدیک قبولیت پا جاتا ہے, اور ان لوگوں کا خرچ کبھی ختم نہیں ہو سکتا. مالی قربانی اپنی جگہ ایک اہمیت رکھتی ہے, لیکن وہ لوگ جو بنیادی دینی فرائض سے غافل رہتے ہوئے مالی قربانی کرتے ہیں ان کو بھی رد تو نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ بسا اوقات ایک ٹانگ والے انسان بھی ہوتے ہیں, اور نہ ہی ان کو رد کیا جاتا ہے جو مالی قربانی نہیں کر سکتے, پیچھے رہتے ہیں لیکن عبادتوں میں ٹھیک ہیں, جماعت کا سبھی حصہ ہیں. مگر امر واقعہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو صف اول کے لوگ ہیں وہ دونوں ٹانگوں سے درست ہوتے ہیں, اور
ان کی رفتار باقیوں کے مقابل پر بہت تیز ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو مالی قربانی والوں کی تعریف بیان فرمائی ہے اس کی بنیادی اس بات سے اٹھائی ہے کہ یہ تلاوت کرنے والے لوگ ہیں, نمازیں قائم کرنے والے لوگ ہیں, اور اس کے نتیجے میں ان میں ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے قربانی کا. اور یہاں بھی جیسے پہلے میں نے بیان کیا تھا, سر کو پہلے رکھا ہے, سرم و علانیتن, علانیتن و سرن نہیں فرمایا. یہ جو خرچ کرتے ہیں پہلا رجحان ان کا چھپ کے خرچ کرنے کا ہے, سوائے خدا کے کوئی آنکھ نہ دیکھ رہی ہو اور یہ خرچ کرتے ہوں. اور جس کے خرچ میں یہ روح ہو اس کو کوئی شخص کسی پہلو سے بھی متہم نہیں کر سکتا, اس پہ الزام لگا ہی نہیں سکتا کہ اس میں ریاکاری ہے, کیونکہ ایک ہی آنکھ ہے جو اندھیروں میں بھی دیکھتی ہے, پردوں کے پیچھے بھی دیکھتی ہے, وہ اللہ کی آنکھ ہے. بس یہ لوگ جب چھپ کے خرچ کرتے ہیں تو لازماً رضا باری تعالیٰ کی خاطر خرچ کرتے ہیں. اور چھپ کے خرچ کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اپنے وجود کی, اپنی انا کی کلیت نفی کر دی ہے, کیونکہ جو شخص انا کی کلیت نفی کرتا ہے وہ پاگل ہوتا ہے. اللہ کے بزرگ بندے خصوصاً انبیاء جو بزرگی میں سب سے بالا ہوتے ہیں, وہ اپنے قربانی کی سب سے زیادہ قیمت وصول کرنے والے ہیں, کیونکہ ان کی ہر چیز تجارت لن تبور کے لیے وقف ہو جاتی ہے. معمولی سے معمولی زندگی کا انفاق بھی عبادت بن جاتا ہے, اور چونکہ محض اللہ کی خاطر کرتے ہیں اس لیے وہ سب سے زیادہ اپنی دولت کا, اپنی نعمتوں کا پھل پاتے ہیں. نقصان والا وہ ہے جو اس راہ سے ہٹ کر دوسری جگہ خرچ کرتا ہے. بہت سے لوگ ہیں جن کے خرچ ملے جلے ہیں, کچھ نقصان کے سودے ہو گئے, کچھ فائدے کے بھی ہیں, زندگی کا گزارا چلتا رہتا ہے. لیکن انبیاء وہ ہیں جو اپنا سب کچھ تمام تر پھر خدا کی راہ میں لوٹا دیتے ہیں, اس لیے یہ انا کو برباد نہیں کرتے بلکہ اپنے وجود, اپنے احساس سے وجود کو جیسا فائدہ یہ پہنچاتے ہیں دنیا میں کوئی نہیں پہنچا سکتا. کیونکہ اگر اس کسی کا احساس وجود خدا کے احساس وجود سے ہم آہنگ ہو جائے, اس میں شامل ہو جائے, تو پھر وہ مضمون پیدا ہوتا ہے کہ صرف وہ ہی ہے اور کچھ بھی نہیں. یہ جو صوفیاء کا مضمون ہے انہوں نے غلط سمجھا ہے, اس لیے کچھ اور باتیں بنا دیں. ان الحق جس سے پیدا ہوا ہے نعرہ, اس کا اصل یہ تھا کہ اپنے وجود کو کلیتاً اللہ کے لیے ہم آہنگ کر دو, یہاں تک کہ تمہاری کوئی الگ آواز باقی نہ رہے, ہر تمہاری تمنا اللہ کی تمنا کے ساتھ چلے, اللہ کی رضا کی ہواؤں کے رخ پر تمہاری زندگی کی ہر آرزو جاری ہو جائے. یہ ہے وہ فنا جس کے بعد ان الحق کا نعرہ برحق ہے کہ میں تو کچھ بھی نہیں رہا, میرا تو سب کچھ اللہ کے لیے ہو گیا ہے. تبھی قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ علیہ وسلم کو یہ اعلان کرنے کا حکم فرمایا, قل ان صلاتی و نسکی و مایا للہ رب العالمین, مجھے دیکھو میرا اپنا کچھ بھی باقی نہیں رہا, میرا مرنا جینا, میرا اٹھنا سونا, میری عبادتیں, ہر چیز, ہر قربانی کلیتاً اللہ کے لیے ہو گئی ہے. تو یہ وہ انفاق فی سبیل اللہ ہے جس کا نقشہ قرآن کریم کھینچتے ہوئے فرماتا ہے, یہ ضائع نہیں کر رہے اپنی چیزوں کو جو اندھیروں میں خرچ کرتے ہیں اور کھل کے بھی خرچ کرتے ہیں, یہ کہیں پھینکتے نہیں. دراصل یرجونا تجارتاً, یرجونا سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی نیتوں میں للہ قربانی کا مضمون ہمیشہ داخل رہتا ہے. بعض لوگ اپنے فطرت کی مجبوری سے نیک کام کرتے ہیں, ان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا ہی اس کام کے لیے کیا ہے کہ لوگوں کے لیے بھلائی کا موجب بنے, لیکن باشعور طور پر بال ارادہ خدا کی خاطر یہ نہیں کرتے, اس لیے جہاں کوئی طبی روک پیدا ہو جائے وہاں رک جائیں گے, جہاں روک نہ پیدا ہو وہاں فطرت کے مطابق خرچ کریں گے. مگر جو اللہ کی خاطر کرتے ہیں وہ روکیں عبور کر کر کے بھی کرتے ہیں, ایسے وقت میں بھی کرتے ہیں کہ جب ان پر خود ایسی تنگی کا زمانہ ہو کہ گویا رزق سے محبت ہو جائے, پھر بھی اللہ کے لیے خاطر خرچ کرتے ہیں.
تو اس لیے یرجون تجارتن سے ان کا ادنا ہونا ثابت نہیں ان کا اعلیٰ ہونا ثابت ہوتا ہے. کوئی عام آدمی جو ان مضامین کو نہیں سمجھتا وہ یہ سمجھے گا کہ خود غرضی لوگ ہوئے نا, یرجون تجارتن, وہ ایک تجارت کی خاطر کر رہے ہیں جو کبھی ختم نہیں ہوگی. حالانکہ کوئی انسان جو اپنے فائدے کی خاطر کام نہیں کرتا وہ قربانی کرنے والا نہیں, وہ پردہ درجے کا احمق ہے. صرف فیصلہ یہ ہے کہ تھوڑا دے کر زیادہ حاصل کرتا ہے یا زیادہ دے کر تھوڑا حاصل کرتا ہے. دنیا میں خرچ کرنے والے اور نفس پر سب کچھ فدا کرنے والے بہت دیتے ہیں اور حاصل کچھ بھی نہیں کرتے. متاع دنیا ہی ہے نا جو چند دنوں میں ختم ہو جاتی ہے. اور جو اللہ کی خاطر خرچ کرتے ہیں وہ ایک پیسہ بھی دیں تو اتنا زیادہ حاصل کر لیتے ہیں کہ ان کا فیض ان کے لیے لامتناہی فیض بن جاتا ہے. فیض جو خدا کی خاطر دوسرے کے لیے جاری ہو ان معنوں میں فیض ہے, اور جو خدا کی طرف سے ان کے لیے جاری ہوتا ہے وہ فیض ہے جو ان کے فیض نے کمایا ہے. بس یہ وہ تجارت ہے جس کے متعلق فرمایا تجارتاً لن تبور, لیکن اتفاقی نہیں ہے, بل ارادہ ہے. اور بل ارادہ ہونے کے نتیجے میں ہی اس کو بہت زیادہ فوائد پہنچتے ہیں. اگر بے ارادہ نیکی ہے تو پھول بھی تو خوشبو دیتا ہے, پھول بھی تو رنگت بکھیرتا ہے, مگر پھول کو اس کا کوئی ثواب نہیں. پانی اگر آگ بجھاتا ہے تو قانون قدرت کے طور پر کرتا ہے, اس میں پانی کے لیے ثواب کا موجب تو کوئی چیز نہیں. مگر انسان جب آگ لگا بھی سکتا ہے, بجھا بھی سکتا ہے, ارادے کے ساتھ لگاتا نہیں بلکہ بجھاتا ہے, اور وہاں لگاتا ہے جب جہاں خدا چاہتا ہے کہ لگائی جائے, تو اس کا ہر فعل خواہ آگ بجھانے کا ہو یا آگ لگانے کا ہو وہ نیکی بن جاتا ہے, اس تجارت میں تبدیل ہو جاتا ہے جو اس کو کوئی گھاٹا نہیں, جو کبھی فنا نہیں ہوگی. دوسری جگہ آیت الرعد میں آیت 23 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم واقاموا الصلاۃ وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیۃ. اس میں اقام الصلاۃ کے ذکر سے پہلے یتلونا کتاب کے ذکر کی بجائے ایک اور مضمون بیان ہوا ہے. اس لیے بظاہر ملتی جلتی آیات ہیں, مگر ہر جگہ اللہ تعالیٰ نے کچھ نہ کچھ فرق ایسا رکھ دیا ہے کہ مضمون میں ایک نئی وسعت پیدا ہوئی ہے, ایک نیا رنگ بھرا گیا ہے. والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم, جو اپنے رب کی رضا چاہتے ہوئے رضا کی طلب میں صبر اختیار کرتے ہیں, واقاموا الصلاۃ اور پھر نماز کو قائم کرتے ہیں, وانفقوا مما رزقناهم اور جو کچھ ہم نے ان کو عطا فرمایا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں, سرم و علانیتن, چھپ کر بھی اور کھلم کھلا بھی. اب دیکھیں یہاں بھی سرن کو پہلے رکھا گیا ہے, یہ قطعی ثبوت ہے اس بات کا کہ ان کی نیتوں میں کوئی فطور نہیں. ورنہ آنکھیں بند کر کے اندھیرے میں پیسہ پھینکنے والا تو جاہل ہوا کرتا ہے, سوائے اس کے کہ نیت اعلیٰ ہو اور یہ یقین ہو کہ خدا دیکھ رہا ہے. فرمایا اولئک لہم عقبۃ الدار, ان کے لیے عاقبت کا گھر ہے, عقبہ ان کے لیے دار کے طور پر ہوگی. حضرت مسلم مؤود نے اس کا ترجمہ کیا ہے, انہی کے لیے اس گھر کا انجام ہے, اس گھر کا انجام ہے. عقبہ انجام کو کہتے ہیں, الدار وہ گھر یعنی قیامت کا گھر, قیامت کے بعد ملنے والا گھر. مگر جس طرح بھی اس کا ترجمہ کریں بات وہی ہے کہ ان کو انجام کار نتیجہ تن وہ گھر عطا ہوگا جو دائمی ہے. اس میں تجارتاً لن تبور تو نہیں فرمایا گیا, لیکن ادار کہہ کر جنت کی نعمات جو ہمیشہ کی ہمیشہ کے لیے رہنے والی ہیں ان کے دوام کی طرف بھی اشارہ فرما دیا. بس فرق جو ہے نتیجے میں وہ آیت کے آغاز کے فرق کے طور پر وہ خود بخود پیدا ہوتا ہے. صبر ابتغاء وجہ ربہم سے مراد یہ ہے, اس دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں غریب جو دنیا میں نہ گھر رکھتے ہیں
نہ دنیا کی عارضی نعمتیں، اچھے لباس، اچھا اوڑھنا بچھونا ان کو میسر ہوتا ہے، اور اس کے باوجود وہ خدا تعالیٰ کے رزق پر چوری ہاتھ نہیں ڈالتے. صبر ابتغاء وجہ ربہم کا مطلب یہ ہے کہ محروم ہیں بعض نعمتوں سے، گھروں سے محروم ہیں، اچھے کپڑوں سے محروم ہیں، اچھے کھانے سے محروم ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ ناجائز ذرائع سے اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتے ہوئے اپنے دل کی یہ تمنائیں پوری نہیں کرتے. صبر ابتغاء وجہ رب، اللہ کی رضا کو چاہتے ہوئے صبر کر جاتے ہیں کہ اللہ راضی رہے، کوئی حرج نہیں یہ چیزیں نہ ملیں. اس لیے تباً ان کی جزا ادار ہونی چاہیے تھی. ادار سے مراد ایسا گھر جو ہر قسم کی نعمتوں سے بھرا ہوا ہے، اس میں کسی چیز کی بھی کمی نہیں، جس کے متعلق قرآن کریم فرماتا ہے کہ ان کی خواہش ان کے لیے وہ چیزیں اس طرح پوری کرے گی جیسے کوئی خواہش اور ماں حاصل میں فاصلہ ہی کوئی نہیں، ادھر تمنا کی ادھر وہ چیز حاضر ہو گئی. اور ان کے قیام صلات کا صبر کے ساتھ وہ تعلق ہے جب تلاوت کا بھی قرآن کریم سے قیام صلات سے تعلق ہے. صبر اور صلات کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اکٹھا باندھا ہوا ہے. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، تو محض صبر کر کے نہیں بیٹھ رہتے بلکہ صلات کے ذریعے وہ اپنی کمی پوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اللہ کی رضا چاہتے ہیں. اور جہاں تک اللہ کی خاطر خرچ کرنے کا تعلق ہے، اس حالت کے باوجود، اس غربت کے باوجود رکتے نہیں ہیں. نہ دار ہے، یعنی نہ وہ پرسکون گھر ہے جس کے ساتھ نعمتیں میسر ہوں. گھر کے تعلق میں جو بھی جنت ہے دنیا میں اس سے محروم ہیں، ناجائز طور پر حاصل نہیں کرتے، اور پھر جو کچھ ہے وہ بھی خدا کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. ایسے لوگوں اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے دو وعدے فرمائے ہیں. یدرعون بالحس، ہاں نا، ان کے دوسری طرح ایک اور صفت یہ بیان فرمائی ہے، وَيَدْرَعُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةِ، وہ اب برائی کے بدلے نیکی داخل کرنا چاہتے ہیں یا نیکی کے ذریعے برائیاں دور کرتے رہتے ہیں. اس مضمون کا تعلق ان کی ذات سے بھی ہے اور گرد و پیش سے بھی ہے. جو انفاق کی کمی ہے جو استطاعت کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے، اس کی بجائے ایک اور خیر جاری کر دیتے ہیں. وہ بدیوں کو دور کرتے کرتے، نیکیاں جاری کرتے کرتے، اس تمنا کو کسی طرح تسکین دے لیتے ہیں کہ خدا کی راہ میں ہم کچھ کریں. چنانچہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی مضمون کو بیان فرماتے ہوئے واضح فرمایا کہ اگر خرچ کرنے کے لیے پیسہ نہیں ہے تو کلمہ خیر بھی ایک خرچ ہے، تم کلمہ خیر تو کہہ دیا کرو. تو یہ جو ہے برائیوں کو دور کرنا اور حسنات کے ذریعے برائیوں کو ہٹا دینا، یہ ان کے اس کمی کے احساس کے نتیجے میں تباً پیدا ہوتا ہے. جتنے خدا کے نیک بندے ہیں، اگر وہ خرچ نہیں کر سکتے، دل چاہتا ہے تو اس کمی کو وہ خدمت بڑھا کر پورا کرتے ہیں. ہر خدمت کے موقع پر آگے آگے رہتے ہیں اور ہر وقت کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح ہم اللہ کی رضا کما لیں. ان کے متعلق فرمایا ہے لہم عقبت دار. عقبت دار میں اس طرف اشارہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ان لوگوں کو دنیا میں بھی ملے، اور صبر کا تعلق بھی اس مضمون سے دوہرا ہے. بسا اوقات ایک انسان خدا کی خاطر، اس کی رضا کی خاطر ہر نعمت سے محروم رہتے ہوئے پھر بھی ایک تسکین کی زندگی بسر کر رہا ہوتا ہے، لیکن صبر کے نتیجے میں. اگر صبر نہ ہو تو پھر اس کو نہ تسکین نصیب ہو سکتی ہے، نہ اس کی نیکی کی کوئی ضمانت ہے. اگر ایسا شخص جس جو اللہ کی رضا نہ جانتا ہو، اللہ کی رضا کا واقف ہی نہ ہو، ان حالات میں گزارا کرے جو اس کو یہ قرآن کریم مومنوں کے بیان فرما رہا ہے، تو اس میں صبر کی طاقت نہیں ہو سکتی پھر. اور صبر کی طاقت نہیں ہوگی تو ہمیشہ غریب آدمی سے سوسائٹی کو زیادہ خطرہ پیدا ہو جاتا ہے. اس کی طلب کا معیار جو ہے وہ ادنا چیزوں سے شروع ہو کر اعلیٰ تک پہنچتا ہے.
ایک امیر آدمی بعض دفعہ ایک معمولی چیز کو دیکھتا ہے, اس کے دل میں چوری کا تصور بھی پیدا نہیں ہوتا. کسی کا ایک رومال گرا ہوا ہے, ایک پین گرا ہوا ہے, کوئی چھوٹی موٹی چیز رہ گئی ہے, اور اگر واقعتاً امیر آدمی ہو تو کیمرہ, ویڈیو, اس قسم کی چیزیں, وہ ٹھوکر بھی مارے تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس لیے اس کے وہم میں بھی نہیں آئے گا کہ میں اس کو چرا لوں. مگر ایک غریب بعض دفعہ ایسی ایسی چیزیں بھی چرا لیتا ہے جس کے متعلق آدمی حیران ہو جاتا ہے کہ اس بیوقوف کو کیوں نہیں خیال آیا کہ یہ ظلم نہ کروں. ربا میں جو میرا فارم تھا, وہاں بعض ایسے درخت میں نے لگائے جو ڈنڈے کھیڑ کے, ڈنڈے کاٹ کے تو پیوست کیے جاتے ہیں, وہ براہ راست جڑ پکڑ جاتے ہیں اور پھر اس سے درخت بنتا ہے. اب معمولی ڈنڈے تھے, وہ ایک دن ہم سارے محنت کر کے لگا کے گئے, دوسرے دن دیکھا تو کوئی اٹھا کے سارے ڈنڈے نکال کے لے گیا. اب وہ غریب آدمی بیچارے, ان کے لیے ایندھن کا کام دے گئے, لوگوں کے سائے کی بجائے ان کے جلنے کے کام آ گئے. مگر غربت کی مجبوریاں ہیں, اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس مضمون کو ساتھ باندھ دیا ہے کہ وہ ایسے لوگ ہیں کہ ان کے اوپر تبھی تقاضے ہیں کہ وہ بعض خوبیاں چھوڑ کے برائیوں میں منتقل ہو جائیں. وہ اس کا ایک برعکس رخ رکھتے ہیں, وہ برائیاں دور کرتے رہتے ہیں اور حسن پیدا کرتے رہتے ہیں. اس لیے ان کی غربت ان کو حسین تر بنا دیتی ہے بجائے اس کے کہ ان کے اندر عیوب پیدا کر دے. اور یہی فیض ہے جو سوسائٹی میں بھی پھر جاری کرتے ہیں. غریب ہوتے ہوئے کلمہ خیر کہتے ہیں, لوگوں کی کو بہتر بنانے کے لیے کوشاں رہتے ہیں, اور بسا اوقات ایسی لوگوں کی نصیحتیں جو اپنی ذات میں کوئی بھی دلی خواہش نہ رکھتے ہوں, نسبتاً امیر اور متمول لوگوں کے بہت زیادہ گہرا اثر کرتی ہیں. کئی ایسے درویش صفت آپ نے انسان دیکھے ہوں گے, چلتے پھرتے لوگوں کی بھلائی میں باتیں کرتے رہتے ہیں, تو ان کا نقشہ کھینچا گیا ہے. اور یہ بتایا گیا ہے کہ ہر نیکی, ہر انفاق کی جزا لازماً دنیا میں نہیں ملا کرتی. بعض لوگ صبر سے آزمائے جاتے ہیں, اور صبر کی صفت کا پہلے ذکر فرما دیا بتانے کے لیے کہ ان کا لمبا صبر ہے, یہ عمر بھر صبر کریں گے اور صبر پر ثابت قدم رہیں گے, ان کی جزا عددار ہے. تمام تمنائیں, تمام امنگیں جو تھیں یا جن کے تک پہنچ بھی نہیں تھی, وہ بھی اللہ تعالیٰ ان کے مرنے کے بعد پوری فرما دے گا, اور ہمیشہ کے لیے ان کو تسکین کی اور امن کی زندگی عطا فرمائے گا. اب یہ فائدے ہیں. اب دیکھیں دنیا میں جماعت احمدیہ کے سوا کوئی ہے جماعت جس کا اس مضمون سے تعلق ہو؟ کسی کا بھی تعلق نہیں. لوگوں کا لوگوں کے پیسے چھیننے سے تعلق ہے. تمام سیاسی نظام, تمام اقتصادی نظام, تمام معاشرے اس وقت ان سوچوں پر راج جاری ہیں کہ کس طرح دوسروں کے پیسے ہتھیائے جائیں. عدالتیں بھی اسی غرض سے قائم ہیں, پولیس بھی اسی غرض سے بنائی گئی ہے, فوجیں بھی آخر یہی کام کرتی ہیں, پیسے ہتھیانا لوگوں کے. لوگوں کے لیے خرچ کرنا, اپنے حقوق چھوڑنا اور غیروں پر جو خرچ کرنا جبکہ آپ بھی نہ ہو, بہت تنگی ترشی میں گزارا کر رہا ہو انسان, اللہ کی رضا کا خیال نہ ہے تو صبر بھی نہ ہو, پھر بھی حال یہ ہے ينفقون اموالهم, اپنے اموال وہ نیکی کے کاموں پر خرچ کرتے چلے جاتے ہیں. پھر سورہ سبا میں آیت 40 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له, تو بتا دے لوگوں کو کہ میرا رب رزق کشادہ بھی کرتا ہے جس کے لیے چاہے, من عباد ہی اپنے بندوں میں سے, وہ یقدر لہ, اور کسی بندے کے لیے وہ رزق کم بھی کر دیتا ہے. اس لیے اللہ کے تعلق میں صبر کی بھی ضرورت پیش آتی ہے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے ایک صحابی تھے, بہت امیر اور لمبے عرصے سے نسلاً بعد نسلاً اچھا کمانے والے ایک تاجر خاندان کے فرد تھے. ان کے کام بگڑنے شروع ہوئے, جو کچھ تجارت کے مال تھے وہ ضائع ہونے لگے. انہوں نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی خدمت میں بڑے عاجزانہ دعا کے لیے لکھا. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے دعا کی تو یہ الہام ہوا, قادر ہے وہ بارگاہ
جو ٹوٹا کام بنا دے، بنا بنایا توڑ دے، کوئی اس کا بھید نہ پاوے. حضرت مسلم صاحب سمجھ گئے، یہ قادر یہ کرتا ہے، اکثر یہی کرتا ہے، مگر جب یہ چاہے کہ بنا بنایا توڑ دے تو کسی کو بھید نہیں ملتا. کیوں ایسا واقعہ ہو گیا، ہو کے رہتا ہے. وہ بھی اس بات پہ صبر کر گئے، وہ سمجھ گئے کہ میرے لیے یہی مقدر ہے. چنانچہ وہ جو وہ صدمے جو کسی اور تاجر کے لیے جان لیوا ہو سکتے تھے، ان کے لیے مزید تسکین کا موجب بن گئے. وہ انتظار کر رہے تھے کہ اب میں جو چاہوں کروں، میرا کام اب بگڑنا ہی بگڑنا ہے، اور میرے اللہ نے مجھے بتا دیا ہے، اور اللہ کی خاطر ایسا ہی ہونا چاہیے. تو وہ جو ان کی تجارت کی بربادی جو بعد میں رونما ہوئی، وہ اس پر بہت راضی رہے، اور اس وجہ سے وہ بہت برا مرتبہ پا گئے. اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے بھی ان کا بڑے پیار سے ذکر فرمایا ہے. یہی مضمون ہے جو اس آیت میں بیان ہوا ہے، قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء، جس کے لیے چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے رزق بڑھا دیتا ہے. اور من کی طرف پھر ضمیر پھر رہی ہے، و یقدر لہو، اور من میں سے کچھ ایسے ایک ایسا شخص بھی ہوتا ہے اس کے بندوں میں جس کے لیے وہ رزق کو تنگ کر دیتا ہے. وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ، اور جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے، یاد رکھو کہ اس کا نتیجہ اللہ تعالیٰ ضرور نکالے گا. اب یہاں جزا دینے کا مضمون نہیں ہے. جس قسم کا آیت کا آغاز ہے، اسی سے تعلق رکھنے والا مضمون اس دوسرے حصے میں بیان ہوا ہے. یعنی فرمایا کہ میری راہ میں خرچ کرنے والوں کو کہہ دو کہ تمہارا رزق تو میں ضرور بڑھاؤں گا. فرمایا ہے وما انفقتم من شيء فهو يخلفه، کام تم کرتے ہو نتیجہ وہ نکالتا ہے. بسا اوقات تمہارا کام نقصان چاہتا ہے، جس قسم کے تم کام کر رہے ہو اس کا طبی نتیجہ نقصان نکلنا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ کا جاری قانون جو ہے وہ اپنا عمل دکھاتا ہے، اور اس سے تم پھر بچ نہیں سکتے. اس لیے دنیا کی تجارتوں میں ہوش ضروری ہے، اور جہاں ہوش میں کمی آئی وہاں بعض دفعہ بنے بنائے کام اس لیے بگڑتے ہیں کہ یخلفہو کا مضمون چل پڑتا ہے. جیسا تم نے کام کیا ہے اللہ ویسا ہی نتیجہ نکالے گا. یہ فی سبیل اللہ خرچ کی بات نہیں ہو رہی، چنانچہ یہاں انفقتم بغیر سبیل اللہ کے ذکر کے ہے، لیکن فی سبیل اللہ خرچ بھی اس میں شامل ہے. آخر بعض لوگ فی سبیل اللہ کرتے ہیں، اس میں یخلفہو کا مضمون وہی ہے جو پہلے بیان ہو چکا ہے، کہ ان کو ایسی تجارت مل جائے گی جو لن تبور، کبھی وہ گھاٹے میں نہیں پڑے گی. ان کو ایسا دار نصیب ہو جائے گا جو ہمیشگی کا دار ہے اور ہر نعمت سے بھرا ہوا ہے. تو ہر آیت کے مضمون میں ایک جیسے لفظ کو دیکھ کر خود بخود یہ خیال نہ کر لیا کریں کہ وہی بات ہو رہی ہے. ہر آیت کا ماحول الگ الگ ہے، ایک ہی مضمون بظاہر بیان ہو رہا ہے، مگر تھوڑے تھوڑے فرق کے ساتھ پورے مضمون کا منظر بدل گیا ہے. اور اس نئے منظر میں ڈوب کر اس آیت کے مضمون کو سمجھنا ضروری ہے. اور جہاں تک اس کے نتیجے میں نقصان کا تعلق ہے، ایک گر بتا دیا آخر پہ، وہ ہوا خیر الرازقین، کہ رزق دینے والوں میں سب سے اچھا وہی ہے. اس لیے ایسی صورت میں اسی کی طرف جھوکا کرو. جب تمہاری چلاکیاں کام نہ آئیں، تمہاری کوششیں ناکام نامراد ثابت ہوں، جب ہر ذریعہ تجارت کو فروغ دینے کا تجارت کے نقصان کا موجب بن رہا ہو، تو یاد رکھنا ہوا خیر الرازقین، وہ سب سے بہتر رزق دینے والا ہے. اس سے تعلق جوڑو، اس کے حضور گریہ ازاری کرو، تو بسا اوقات وہ ان حالات کو بدل دیتا ہے. اور یہاں یخلفہو کا مضمون نہیں بلکہ تقدیر الہی کا مضمون چلتا ہے، یعنی دعا کی غالب تقدیر کا مضمون. اب میں چند حدیثیں اس مضمون کے تعلق میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. عن ابی ہریرہ تھا، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ ان سے راضی ہو یا راضی ہوا، بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر صبح دو فرشتے اترتے ہیں، ان میں سے ایک کہتا ہے اے اللہ خرچ کرنے والے سخی کو اور دے،
اور اس کے نقش قدم پر چلنے والے اور پیدا کر. دوسرا کہتا ہے اے اللہ روک رکھنے والے کنجوس کو ہلاکت دے اور اس کا مال و متاع برباد کر. یہ جو مضمون ہے عرش معلیٰ پر انسانی نظام کو یا خدا تعالیٰ کی کائنات کے نظام کو چلانے والے جو وجود ہیں وہ فرشتے کہلاتے ہیں. تو دو فرشتے اترتے ہیں سے یہ مراد نہیں کہ انسانوں کی طرح کوئی دو شخص اتر رہے ہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر غور کرنے سے جو فرشتوں کا مضمون سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح وقت کی مناسبت سے پہرے ہوتے ہیں, وقت کی مناسبت سے ڈیوٹیاں بدلا کرتی ہیں, ہر وقت کے لیے اس وقت کے نظام کو چلانے کے لیے اللہ تعالیٰ کے خاص مامور فرشتے ہیں جو اس کام کے لیے موزوں بنائے گئے ہیں. اور صبح کا نظام ہے, اندھیروں سے روشنی میں انسان داخل ہو رہا ہے, کئی قسم کی نئی امنگیں پیدا ہو رہی ہیں, کئی قسم کے امکانات دوبارہ ابھر رہے ہیں, کئی قسم کے امتحانات نئے درپیش ہیں, ان موقعوں کے لیے اس مضمون سے تعلق والے فرشتے ہوتے ہیں. دو فرشتوں سے مراد یہ ہے کہ اس مضمون میں دو قسم کے فرشتے ہیں جو خاص طور پر حرکت میں آ جاتے ہیں, ان کا عمل شروع ہو جاتا ہے. ایک وہ ہیں جو خدا کی خاطر خرچ کرنے والوں کے دلوں کو تقویت دیتے ہیں اور ان کے مال میں رزق, ان کے اموال میں برکت کا موجب بنتے ہیں, اور دوسرے عمل جو فرشتوں کے تبن جاری ہیں اس کے علاوہ دعا بھی کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے. ایسے فرشتوں کا ذکر میں فرماتا ہے, وہ کہتے ہیں اے اللہ خرچ کرنے والے سخی کو اور دے, اس کے نقش قدم پر چلنے والے اور پیدا کر. دوسرا کہتا ہے اے اللہ روک رکھنے والے کنجوس کو ہلاکت دے, اس کا مال و متاع برباد کر. تو بدعا جو ہے دراصل اس کے عمل کرنے والے کے عمل کا ایک طبی نتیجہ ہے. اس طبی نتیجے کو حرکت دینے, اس کو مزید آگے بڑھانے میں یہ دعا ایک منظر کشی کر رہی ہے قانون قدرت کی اصل میں, کہ فرشتے اس کے خلاف ہو جاتے ہیں. وہ فرشتے جو محنتوں کے پھل بناتے ہیں یا محنتوں میں نقص کے نتیجے میں پھلوں کو ضائع کر دینے کے قانون پر راج کر رہے ہیں, ان کے اختیار میں وہ قوانین ہیں, ان کی دعا کا مطلب یہی ہے کہ ان کا عمل پھر ان کے خلاف شروع ہو جاتا ہے. کئی دفعہ ایک انسان کہتا ہے کہ ہم نے تو بہت سے کنجوس ایسے دیکھے ہیں جن کے اموال میں بڑی برکت پڑی, وہ بڑھتے رہے, ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا, لیکن امر واقعہ یہ ہے کہ ایسے لوگوں کا مال آپ کو دکھائی نہ بھی دے تو ہلاک ہو چکا ہوتا ہے. کئی دفعہ لوگ یہ سوچتے ہی نہیں کہ بعض ایسے امیر ہیں جن کے مال تجوریوں میں ہیں یا بینکوں میں پڑے ہوئے ہیں, اور ایسے کنجوس ہیں کہ ان کے اپنے اموال سے آپ کبھی فائدہ اٹھا ہی نہیں سکے. اب بتائیں ان میں اور غریب میں فرق کیا ہے؟ ان کا مال ان کے لیے ہلاک ہو ہی گیا ہے, ان کو کچھ بھی فائدہ نہیں. آپ کو وہم ہے کہ ان کے ہاتھ میں خزانے ہیں, خزانے نہیں, خزانوں کی چابیاں ہیں, اور ایسے لوگ ایسے ہاتھوں میں ہیں کہ وہ اپنے خزانوں سے پیسہ نکال ہی نہیں سکتے, تو چوکیدار ہو گئے. اور ہر وقت کا غم کہ مال ہلاک نہ ہو جائے, یہ دراصل ہلاکت کی بدعا کا نتیجہ ہے. ایسے لوگوں کو جو مال تالوں میں بھی بند پڑا ہے اس کے تحفظ کا بھی کبھی یقین نہیں ہوتا, ہر وقت ایک غم میں گھلتے چلے جاتے ہیں. میں نے ایک دفعہ ایک پاکستان کے ایک کروڑپتی تاجر کا واقعہ بیان کیا تھا. ان کے ایک احمدی رشتہ دار تھے جو ایک دفعہ ایک بڑی دعوت میں جو انہوں نے کی تھی, جس میں تمام پاکستان کی معزز ہستیاں شامل تھیں, اس دعوت میں ان رونقوں کو دیکھ کر اس سے مروب ہو کر اس نے اپنے عزیز سے یہ سوال کیا کہ تمہاری تو موجیں ہی موجیں ہیں, تمہیں تو سب کچھ حاصل ہو گیا. اچانک اس کی کیفیت بدل گئی, ضبط کرنا مشکل ہو گیا. کہتے ہیں اس نے بٹنوں کو کھولا بھی نہیں, یوں پھاڑ کے چھاتی یہاں جھانک کے دیکھو کیا ہو رہا ہے, آگ لگی ہوئی.
تمہیں وہم ہے کہ تسکین ہے. تو بعض دفعہ آپ دیکھ رہے ہیں بظاہر کہ ان کو کچھ بھی نہیں ہوا, لیکن یہ جو فرشتوں کی دعا ہے یہ کام ضرور کرتی ہے. ان کی اولادیں بسا اوقات انہی پیسوں سے برباد ہو جاتی ہیں جو ان کو ورثے میں ملتے ہیں, اور پھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ ظاہری طور پر بھی ان کی تجارتیں اچانک ایک ایسے موڑ پر چلی جاتی ہیں جہاں سے پھر واپسی ممکن نہیں رہتی. ہزار قسم کی بلائیں ٹوٹ پڑتی ہیں. تو آپ اپنی آنکھ سے دیکھ کر کسی کے سکون اور اس کے اطمینان کا فیصلہ نہ کیا کریں. قرآن کریم نے جو مضامین بیان فرمائے ہیں بہت گہرے ہیں اور یہی سچے ہیں. امیر آدمی کو کوئی چین نہیں اگر وہ انفاق نہیں کرتا. انفاق ہی میں سکون ہے. انفاق میں بظاہر انسان مال ہلاک کر رہا ہے لیکن اس کی اتنی قیمت وصول کرتا ہے کہ اس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے. قیمت وصول کرنے سے ہرگز یہ مراد نہیں ہے کہ فوراً اللہ تعالیٰ ادھر ایک ہاتھ سے کچھ دے دوسرے ہاتھ سے بہت زیادہ اس کو لوٹا دے. ایسا بھی ہوتا ہے اور اکثر ایسا ہوتا ہے, مگر ان لوگوں کے لیے یہ تسکین بخش ہے جن کی نیت یہ نہیں ہوتی. نیت ایک نیک کام پر خرچ ہے, اللہ کی رضا کی خاطر خرچ ہے. ایسا خرچ جو ہے وہ جو تسکین بخشتا ہے وہ دنیا کا کوئی اور خرچ نہیں بخش سکتا. اب بعض دفعہ کسی ایک غریب کو روٹی کھلا کر جو حاجت مند ہو اور آپ کی آزمائش ہو, آپ نہ بھی کھلا سکتے ہوں, اپنا حق چھوڑ کر اس کو کھلا رہے ہوں. یہ چھوٹا سا ایک واقعہ گزر جائے آپ کی ساری زندگی کا سرمایہ بن جائے گا. موت کے کنارے پر بھی جب آپ سوچیں گے کہ شاید میرے لیے کوئی چیز نجات کا موجب بن جائے, تو یہ ایک چھوٹا سا واقعہ ابھر کے آپ کی آنکھوں کے سامنے آ جائے گا. اور تو میں کچھ نہیں کر سکا, شاید یہی چیز مجھے ہلاکت سے بچا لے اور اللہ کے نزدیک میں قابل بخشش ٹھہروں. تو نیکیوں کا اجر ضروری نہیں کہ جسمانی طور پر دکھائی دے یا مادی رنگ میں عطا ہو. وہ اجر وہیں ملنا شروع ہو جاتا ہے جہاں نیکی نے عمل دکھایا ہو, اور باقی اجر مٹ جاتے ہیں, کہانیاں بن جاتے ہیں, یا آئے اور دوسرے ایک ہاتھ سے آئے دوسرے ہاتھ سے نکل گئے. لیکن نیکیوں کے اجر مستقل نہ مٹنے والی تجارت بن کر ساتھ رہتے ہیں. ایک یہ بھی معنی ہے لن تبور. نیکیوں کے مزے, ان کی لذتیں, ان کی تسکینیں, وہ جو تمانیت بخش جاتی ہیں وہ نہ ختم ہونے والی ہیں. اور جن کو اس کی عادت ہو, جن کی ساری زندگی اس میں کٹی ہو, ان کی تو موجیں ہی موجیں ہیں. دشمن سمجھتا ہے کہ بڑی مصیبت میں مبتلا ہیں, اللہ کے انبیاء اتنے پیارے, دیکھو کتنے دکھ دیے جا رہے ہیں. مگر جن کے ہاں صبح سے شام تک خیرات بٹتی ہو, ان کی تسکین کا کوئی دوسرا تصور بھی نہیں کر سکتا. اس لیے یہ وہ تجارت ہے جس کے متعلق فرشتے دعائیں دیتے ہیں کہ اللہ ان کے مال کو بڑھاتا چلا جا, ان کی تسکین کو بڑھاتا چلا جا, وہ غلام عطا کر دے ان کو جو ان جیسے ہی بننے شروع ہو جائیں. بس آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حق میں سب سے زیادہ یہ دعائیں سنی گئی ہیں فرشتوں کی. دیکھو کیسے کیسے آپ نے خرچ کرنے والے پیدا کیے ہیں, اور ایسے خرچ کرنے والے جو رضاء الہی کے سوا کسی اور طرف مال کی خاطر ایک ٹیڑی آنکھ سے, کسی آنکھ سے دیکھتے ہی نہیں تھے, نظر بھی کبھی نہیں کرتے تھے اس طرف. محمد رسول اللہ والذین معہ, ان کا نقشہ کھینچتے ہوئے فرماتا ہے یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, ان کو پھر دنیا سے دنیا کمانے کی کوئی بھی غرض نہیں رہتی. دنیا بھی کماتے ہیں تو اللہ ہی سے کماتے ہیں, فضل بھی اسی سے چاہتے ہیں, یعنی اموال, دنیا کے اموال کے لیے رحمت کے مقابل فضل کی اصطلاح زیادہ استعمال ہوئی ہے قرآن کریم میں. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, اور فضل کماتے ہیں تو رضوان بھی کما جاتے ہیں. ایک یہ بھی معنی ہے. عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ فضل کی الگ دعا کر رہے ہیں, رضوان کی الگ. پر جن کا مال خدا کی راہ میں خرچ ہوتا ہو, ان کا فضل کمانا رضوان کمانا ہی بن جاتا ہے. جتنا بھی خدا ان کو زیادہ دیتا ہے, گویا رضوان زیادہ دے رہا ہے, کیونکہ ان کا مال کا ہر حصہ اللہ کی رضا کی خاطر خرچ ہو رہا ہوتا ہے.
تو کنجوس بیچارے کی تو زندگی کوئی نہیں. اس کا ایک اور نقشہ خدا کی راہ میں سخی یا دنیا میں بھی جو سخی ہو اور کنجوس اس کے مقابل پر ہو, اس کا بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نقشہ کھینچا ہے. میں وہ بتاتا ہوں آپ کو, ابھی آگے وہ آئے گا مضمون جو اسی مضمون سے تعلق رکھتا ہے. سردست میں آپ کو حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت سناتا ہوں جو بخاری کتاب الزکات سے لی گئی ہے. عرض کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دو شخصوں کے سوا کسی پر رشک نہیں کرنا چاہیے. اگر رشک کرنا ہے تو دو شخصوں پہ کرو. ایک وہ آدمی جس کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا اور اس نے اسے راہ حق میں خرچ کر دیا. دوسرا وہ شخص جسے اللہ تعالیٰ نے سمجھ, دانائی اور علم و حکمت دی, جس کی مدد سے وہ لوگوں کے فیصلے کرتا ہے اور لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے, ان کی تربیت کرتا ہے. وہ جو پہلا مضمون میں نے قرآن کی آیت کے حوالے سے بیان کیا تھا, اس کی تصدیق یہ حدیث کر رہی ہے کہ وہ لوگ جو دنیا کا خرچ نہیں پاتے اپنے پاس خدا کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے, ان کی توجہ پھر دانائی کی باتیں پھیلانا, برائیوں کو دور کر کے نیکیاں پیدا کرنا, ان امور کی طرف بڑھ جاتی ہے. جس طرح بعض دفعہ لوگ بینائی سے محروم ہوں تو حافظہ تیز ہو جاتا ہے, کچھ نہ کچھ انسان رد عمل ضرور دکھاتا ہے. تو ان لوگوں کا نقشہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی رنگ میں فرمایا ہے کہ خدا کے بندے دو قسم کے ہیں, جن کے پاس کچھ نہ ہو وہ دانائی خرچ کریں گے, پھر جو بھی اللہ نے حکمت عطا کی ہے اس کو راہ خدا میں قربان کرتے پھریں گے. تو یہ دونوں بندے ہیں جن پر رشک کرنا چاہیے. مما رزقناہم کی تفسیر خود بخود ظاہر ہو گئی اس سے کہ رزقناہم کے دو پہلو ہیں, ایک دنیاوی فوائد, نظر آنے والے فوائد, ایک وہ فوائد جو صلاحیتوں کے طور پر اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے. ترمذی باب فضل النفقہ سے حضرت خریم بن فاتح کی روایت ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص اللہ تعالیٰ کے رستے میں کچھ خرچ کرتا ہے اسے اس کے بدلے 700 گنا زیادہ ثواب ملتا ہے. اب یہاں جو لفظ 700 ہے, اس کی وضاحت کی خاطر میں نے آج آپ کے سامنے یہ حدیث پڑھی ہے. احادیث جمع کرنے کے ادوار میں بعض ادوار ایسے آئے ہیں جن میں اعداد و شمار پر بہت زور ملتا ہے, اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ایسی ساری حدیثیں اس طرح قابل اعتماد نہیں جس طرح اول دور کی حدیثیں ہیں. ان میں لامتناہی اجر کی باتیں ملتی ہیں, یا وہ لفظ ملتے ہیں اعداد کو ظاہر کرنے کے لیے جو عربی میں دراصل لامتناہی مضمون کو بیان کرنے کے لیے استعمال کیے گئے ہیں. 7 دفعہ 70 دفعہ یہ وہ مضمون ہیں جو عربی زبان میں لامتناہی کے معنی ہی رکھتے ہیں. سورہ فاتحہ بھی ایک لامتناہی کتاب ہے, اس لیے اس کے بھی آیتیں بھی ساتھ ہی رکھی گئی ہیں. مگر بعض حدیثیں اعداد و شمار کو اس طرح اہمیت دیتی ہیں کہ جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج کے خلاف دکھائی دیتا ہے. اس لیے یا تو ان کا معنی سمجھنے میں سننے والے نے غلطی کی ہے, یا پھر وہ بعد میں وضع ہو گئی ہوں گی. مگر یہ حدیث جو میں نے لی ہے یہ ترمذی کی ہے, یہ اس بات کے دور کی نہیں ہے, اس لیے اس کے معنی پر غور کرنا ہوگا. میں نے ضمناً آپ کو تنبیہ کی ہے کہ جو اعداد و شمار والی حدیثیں ہیں وہ بعض دفعہ ایسے حیرت انگیز مضامین بیان کرتی ہیں جو حدیث کے اعلیٰ احادیث کے مضامین سے براہ راست متصادم ہو جاتے ہیں, اور قرآن کریم سے بارہا متصادم ہو جاتے ہیں. اس لیے ہمیشہ اعداد کے مضمون کو ٹھہر کر غور کر کے دیکھیں, یہ معلوم کریں کس کتاب میں سے ہے, کس دور کی حدیث ہے, اور پھر مضمون سمجھنے کی کوشش کریں. ورنہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص ایک بات اگر خدا کی خاطر یوں کر دے تو اسے 70 حفاظ قرآن کے برابر ثواب ہوگا. اب بتائیے, ایک آدمی ایک حرکت کرتا ہے 70 حفاظ قرآن
اور پھر آتا ہے بعض دفعہ کہ 70 یا زائد ساری عمر عبادت کرنے والوں کے برابر اس کو ثواب ہو جائے گا. اب اگر یہ مضمون اس طرح اعداد میں سمجھا جائے تو سارا نظام جزا سزا درم برم ہو جاتا ہے, اور قرآن کریم کی آیات سے اس قسم کی احادیث متصادم دکھائی دیتی ہیں. اس لیے یا تو کوئی ایسا معنی بہت گہرا غوطہ کر کے نکالنا پڑے گا جو باقی مضامین سے متصادم نہ ہو, یا پھر یہ سمجھیں کہ اس دور کی پیداوار ہے جب عادت تھی لوگوں کو کئی قسم کے مبالغے کرنے کی, نیکیوں میں بھی مبالغے کر کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر دیا کرتے تھے. مگر یہاں جو میں عرض کر رہا ہوں, میرے نزدیک کیونکہ ترمذی کی حدیث ہے, پہلے دور کی حدیث ہے, اس لیے ہم اس بنا پر اس کو رد نہیں کر سکتے کہ فرضی بات ہے. 700 گنا زیادہ ثواب ملتا ہے. یہ دراصل ثواب کا لفظ جو ہے یہ مطلب اس کا نہیں, میں یہ نہیں سمجھتا کہ 1 روپیہ خرچ کیا ہے تو 700 روپے مل گئے, یہ معنی غلط ہے. 1 روپے کے خرچ میں بعض دفعہ دنیا میں اگر کوئی معقول خرچ کرتا ہے تو 1 لاکھ بھی مل جایا کرتے ہیں. حکمت سے کیا ہوا خرچ دنیا میں ہی بہت زیادہ فائدے پہنچا دیا کرتا ہے. تو 700 گنا کی نسبت اس روپے سے نہیں ہے جو خرچ کیا گیا ہے, 700 گنا کی نسبت اس ثواب سے ہے جو انسان اپنی کوششوں سے حاصل کرتا ہے. اپنی کوششوں سے جو تم کما کر بہت ہی زیادہ فائدے اٹھا جاتے ہو اپنی طرف سے. بعض دفعہ لاٹری ڈالی ہے تو 1 پاؤنڈ کے بدلے 1 ملین مل گیا. خدا کی خاطر جو تم روپیہ پھینکو گے اپنی طرف سے, تمہارے بہترین اجر کے مقابل پر وہ 700 گنا زیادہ ہوگا. یہ مضمون اگر سمجھیں تو یہ دل کو تسکین بخشتا ہے, ورنہ 700 کا حساب کر کر کے اللہ دے تو وہ غریب جنہوں نے حضرت مسیح علیہ السلام کے زمانے میں 2 آنے خرچ کیے تھے اور ان کا ذکر خیر آپ کی کتابوں میں ہمیشہ کے لیے جاری ہو گیا. اس حدیث کو اگر ان معنوں میں سمجھیں جو عام طور پر لوگ بناتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ 1400 آنے مل گئے. وہ 1400 آنے کیا چیز, ان کی حیثیت کیا ہے؟ مگر بعض دفعہ ایک تاجر 2 آنے خرچ کرتا ہے اور اسے بے حد فیض پا جاتا ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے کے بعد ہی, حضرت خلیفۃ المسیح اول کے زمانے میں, مگر ایسے دوست جو صحابی بھی تھے, ماٹا کہتے تھے ہم ان کو, وہ ماٹا صاحب نے حضرت خلیفۃ المسیح اول سے عرض کیا کہ میں بہت غریب آدمی ہوں, مجھے کچھ دیں. آپ نے فرمایا دیکھو میں 2 آنے دوں گا لیکن ایک وعدہ کرنا پڑے گا, میں تمہیں ایک تجارت بتاتا ہوں, شروع کرو, اور 2 آنے تمہارا سرمایہ ہے, یہ نہیں کھانا کبھی, جو پیٹ بھرنا ہے منافع سے بھرو اور کوشش کرو کہ سرمایہ بڑھتا رہے. تو انہوں نے چھابڑی بنائی جیسا کہ حضرت خلیفۃ المسیح اول نے فرمایا تھا, 2 آنے کے چنے لیے, اس میں سے شاید پیسہ بچا کے نمک مرچ خریدے, کوئی املی خریدی اور وہ چھابڑی لگا لی. اب اس چھابڑی سے وہ صاحب جداد بن گئے, اور انہوں نے چھابڑی نہیں چھوڑی. جب ہم وہاں سکولوں میں پڑھا کرتے تھے تو ماٹے کے چنے کا اتنا شوق تھا کہ جو پیسے کبھی بچتے تھے گھر سے وہ وہاں آتے جاتے ماٹے کے چنے کھایا کرتے تھے. سادہ سے چنے تھے, بیچ میں آلو بھی ڈالے ہوتے تھے تھوڑے سے, مگر جو ان کا مزہ تھا وہ مزہ ہی اور تھا. اس میں دعائیں بھی شامل تھیں. حضرت مسیح خلیفۃ المسیح اول نے جس دعا کے ساتھ وہ دعائیں دیے تھے اس میں دیکھیں کتنی برکت پڑی. صاحب جداد ہو گئے اور اب ان کی اولاد سب دنیا میں پھیلی پڑی ہے. ابھی ربا سے بھی ایک ان کے بیٹے ملنے کے لیے آئے تھے, یا ان کے پوتے عبد الرحمان صاحب جو ان کے بیٹے تھے, وہ ٹانگے والے بن گئے تھے, ان کے بچے ملنے, سارے خوشحال ہیں, اپنے خرچ سے یہاں آئے, اپنے خرچ سے جلسے کی خاطر آئے, جلسے کی دیکھ کر واپس چلے گئے, کوئی اور تمنا نہیں تھی. تو یہ 2 آنے کی برکت ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ 700 گنا سے مراد یہ ہے کہ تم نے جو 2 آنے استعمال کیے حکمت کے ساتھ, دنیا کے قوانین کو جو خدا نے جاری کیے ہیں ان کے بہترین استعمال میں لاتے ہوئے, اتنی برکتیں مل گئیں. مگر اللہ جو برکتیں ڈالے گا وہ ان ساری برکتوں کی انتہا سے 700 گنا زیادہ ہوں گی. یہ دیکھیں تو مسیح علیہ السلام کے زمانے کے
چندے کے دو آنے کی سمجھ آ جاتی ہے. وہ اس تجارت سے بڑے ہوئے مال کے مقابلے پر واقعی 700 گنا یا اس سے بھی زیادہ ہے. اور جہاں بھی 700 گنا یا 800 گنا کی بات ہو وہاں یہ بھی یاد رکھیں کہ قرآن کریم نے جب گناہ کی بات کی ہے تو وہی دراصل مثال اصل مثال ہے جس سے آگے مثالیں بننی چاہیے. وہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسا بعض تمہارے انفاق ایسے ہیں جیسے ایک بیج ڈالو اس میں سے کونپل نکلے 7 کونپلے نکلیں, ہر میں بالیاں ہوں جو 100 100 دانے رکھتی ہوں, تو یہ 700 گنا زیادہ بن جاتا ہے. 7 کونپلوں پر جو بالی ہو ہر بالی میں 100 دانے ہوں تو 700 گنا بن جاتا ہے. لیکن ساتھ ہی فرمایا کہ جس کے لیے چاہتا ہے زیادہ بڑھا دیا کرتا ہے, یہی نہ ٹھہر جانا. تو ایک ذریعہ اس حدیث کو سمجھنے کا یہ بھی ہے کہ 700 کا جو ذکر ہے یہ ایک ابتدائی تمثیل کا کے طور پر ہے, اتنا تو تمہیں دے ہی دے گا نا, اور وہ بھی بہت ہوتا ہے. ایک بیج ڈالے آدمی اس کے 700 بیج بن جائیں, یعنی ایک من پہ 700 من گندم مل نکلے تو بہت بڑی جزا ہے. لیکن فرماتا ہے کہ وہ یضاعف کیا لفظ ہے, یضاعف لمن یشاء, یہ جو بھی آیت ہے مضمون یہ ہے کہ یہاں ٹھہر نہ جانا, اس کا لامتناہی قانون بڑھاتے رہنے کا بھی ایک جاری و ساری ہے. وہ پھر جتنا چاہے دیتا چلا جائے گا, اور اس کا تعلق نیت کے خلوص سے ہے. چنانچہ حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز کی مثال دیتے ہوئے فرمایا تھا, اس کو عام نمازوں کی طرح نہ سمجھنا, اس کی ایک نماز تمہاری کتنی ہی نمازوں پر زیادہ حاوی ہے. تو پھر نیت کا مضمون بھی اس میں داخل ہو جاتا ہے. کچھ اور باتیں بھی ضمن میں بیان کرنے والی تھیں مگر میں انشاءاللہ پھر بیان کروں گا, وقت ہو گیا ہے. ایک اعلان کرنا تھا جو رہ گیا ہے. مجلس خدام الحمدیہ کینیڈا کا 8واں سالانہ اجتماع شروع ہونے والا ہے, 18 اگست سے شروع ہو رہا ہے, 3 دن جاری رہے گا. انہوں نے سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہا ہے اور دعا کی درخواست کی ہے. صرف یہ کہہ کر اب میں بات ختم کرتا ہوں کہ ہم جس دور میں داخل ہو گئے ہیں وہاں ہمیں اب جلد جلد ان احادیث کے ان قرآنی مضامین کے پورا ہونے کا اس دنیا میں انتظار رہے گا اور بار بار رہے گا, کیونکہ جس تیزی سے جماعت پھیل رہی ہے اس تیزی سے مالی تقاضے بھی بڑھ رہے ہیں. آغاز میں جو نئے آنے والے ہیں یہ جتنی قربانی دے سکتے ہیں اس سے بہت زیادہ خرچ چاہتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے تالیف قلب کے تعلق میں ان تقاضوں کو بیان فرمایا ہے. پھر ان کی تربیت کے لیے جو نظام بنانا ہے, جس قدر مربی چاہیے, جس قدر اسکول ہاسپٹل اور اس قسم کی چیزیں ہمیں چاہیے, ان پر ابتدا میں ہمیں بہت سرمایہ کی ضرورت ہے. اب ٹیلی ویژن کے ذریعے بھی ان کے ہاں نئی نئی قوموں میں نئی نئی جگہوں پر ٹیلی ویژن کے انٹیناز نصب کرنے ہیں, پھر وقت کے تقاضے ہیں کہ اور زیادہ وقت بڑھایا جائے. اب میں کوشش کر رہا ہوں کہ اللہ کے فضل کے ساتھ یہ جو افریقہ اور پاکستان وغیرہ میں بھی یورپ میں بھی جو وقت اس وقت میسر ہے اس سے کئی گنا زیادہ وقت حاصل کر لیا جائے, کیونکہ اب ہمارے اندر اس وقت کے اندر سمٹ کر رہنے کی گنجائش نہیں ہے. اب انسان بڑا ہو تو کپڑے بڑے کرنے پڑتے ہیں, اور بچے ہوں زیادہ ہوں تو گھر بڑے کرنے پڑتے ہیں. تو جماعت احمدیہ اس دور میں داخل ہو رہی ہے جہاں اتنی تیزی سے بدن بڑھ رہے ہیں کہ کل کے کپڑے چھوٹے دکھائی دینے لگے ہیں, کل کا گھر بالکل معمولی سا ہو گیا ہے. اس لیے جماعت ان آیات کی روشنی میں مالی قربانیوں میں بھی بڑھے, اور یہ عرض کرے اللہ سے کہ ادار تو تُو نے دینا ہی دینا ہے, مگر اس دنیا میں بھی جو وعدے کیے ہیں جلد بڑھانے کے وہ دے, کیونکہ ہمیں تیری خاطر ہی تیری رضا کمانے کے لیے اس کے تقاضے پورا کرنے کے لیے بکثرت روپوں کی ضرورت ہے. ہم نے کسی اور سے نہیں مانگنا, تیرے در سے جھکنا ہے, محمد رسول اللہ کے وہ ساتھی بن کے دکھانا ہے کہ یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, وہ اللہ ہی سے فضل چاہتے ہیں
اور ہر فضل جو ان کو عطا ہوتا ہے وہ اللہ کے رضوان بن جاتا ہے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.